بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہے جی؟ میں محمد شہاد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے جی، شاداب رکھے۔ تو دوستو ماشاءاللہ فریزن گائے، ایک تگڑے قد کاٹ کی تگڑے دودھ والی گائے لے کے ہیں بھائیوں کے لیے، اگر کوئی بھائی انٹرسٹڈ ہو تو۔ ناصر بھائی ہیں خوشاب سٹی سے، ان کے فارم پہ یہ گائے کھڑی ہے، دوسری باری اس نے ڈلیور کیا ہے ماشاءاللہ۔ پیچھے بچڑا ہے اس کے بڑا پیارا، اور گائے کا تھن چڑا دیکھ لیں کتنا پیارا ہے۔ کچھ دن ہوئے اس کو ڈلیور کیے ہوئے، اور اس کا جو اس وقت کرنٹ ملک ہے وہ 24 kg ہے، دو ٹائم کا 24 kg دودھ دے رہی ہے، اور انشاءاللہ یہ اوپر جائے گا دودھ اس کا۔ ابھی کیونکہ تازہ ڈلیوری ہے تو پھر بھی ماشاءاللہ 24 kg، اور اس کا ہورنا بھی دیکھ لیں ماشاءاللہ، آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ کم دودھ والی گائے نہیں ہے، اچھی نسلی ورائٹی والی گائے ہے۔ منہ بڑا پیارا ہے، جرسی کراس میں لگتی ہے، فریزن کراس میں لگ رہی ہے، جیسے جرسی کے ساتھ کراس ہو، منہ اس کا ایسا ہے۔ باقی مزید آپ کو اس کی فائنل ڈیٹیل جو ہے، فائنل معلومات، وہ آپ کو ناصر بھائی سے ملے گی، کیونکہ مال ان کا ہے، ان کے دروازے پہ کھڑا ہے، آپ نے اپنی تسلی کرنی ہے جیسے بھی ہو۔ دوسری باری پیچھے بچھڑا اور 24 kg حاضر موقع ملک، اور اس کی جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں ناصر بھائی، وہ کر رہے ہیں 320,000 روپیہ، 320,000 روپیہ اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ باقی فائنل پرائس بھی وہ خود کریں گے، کوئی ہلکی پھلکی گنجائش ہو سکتی ہے غالباً، بہت زیادہ گنجائش تو نہیں میرا خیال میں ہوگی۔ باقی ہماری خواہش ہے کہ آپ کو اچھا اور سستا اور معیاری مال ملے سپر ٹی وی کے پلیٹ فارم سے، ہماری یہی کوشش ہوتی ہے۔ مزید آپ تسلی کے لیے اپنا بندہ بھیج دیں تو وہ سب سے بیسٹ ہے۔ ناصر بھائی کے پاس اس کے علاوہ بھی جانور ہوتے ہیں کافی سارے، آپ جائیں گے انشاءاللہ خالی ہاتھ نہیں آئیں گے، کیونکہ جانور اتنے ہیں، اللہ کے حکم سے جانور کوئی نہ کوئی پسند آ جاتا ہے، جانور ہمیشہ لیتے ہی اچھا ہیں، وہ ہلکا جانور لیتے نہیں ہیں، شوقین دوست ہوتے ہیں سب سپر ٹی وی پہ، اس وجہ سے وہ اچھی کلیکشن کرتے ہیں، کبھی انہوں نے ہلکا جانور نہیں خریدا۔ تو مزید ان کو آپ ٹچ کریں، ٹائم لے کے ان کا فارم وزٹ کر لیں، یا ویڈیو کال کر کے اپنی تسلی لازمی کریں۔ ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک بھی کریں، کامنٹ کریں، اپنا تجربہ ہمارے ساتھ شیئر لازمی کریں، اور ویڈیو اچھی لگے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ اور جو بھائی ابھی تک ہمارے چینل پہ نئے ہیں، ان کو ریکویسٹ ہے کہ یار چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیں، تاکہ اچھی اچھی ویڈیو آپ کو دیکھنے کو روزانہ ملے۔